आज 13 जुलाई 2026 शाम की इबादत में मैं आप सबको सलाम अर्ज करता हूँ और खुदा यीशु मसीह का शुक्र अदा करता हूँ। अजीजों, आज जब मैं अपने जर्मन चर्च गया तो मैं 1 घंटा पहले चला गया। पहले उनकी दुआ में शामिल हुआ और उसके बाद अभी आधा घंटा रहता था, इबादत शुरू होनी थी, लेकिन वो उनके मीडिया के लोग और उन्होंने जूते पहने हुए थे और वो अक्सर मैं देखता था, लेकिन इस दफ़ा क्यों मेरे जहन में ये बात आई तो हाथ में उन्होंने कॉफ़ी के कप पकड़े हुए, सैंडविच वगैरह पकड़े हुए और वो स्टेज के ऊपर चढ़े हुए हैं और ऐसा ही वो करते हैं। तो मैंने सोचा कि मैंने कहा जो पास्टर जी से कहूँगा कि पास्टर जी, ये जगह जहाँ से कलाम जो है रूहानी रोटी बांटी जाती है, उस हिस्से को मज़बा कहते हैं, आल्टर कहते हैं, मंबर कहते हैं, जहाँ से खादम जो है कलाम की खिदमत करते हैं, वो जगह बड़ी पाक हो। अगरचे कि वो उसकी पाकीज़गी का म्यार तो बहुत ही ज़्यादा है, लेकिन एटलीस्ट इंसान होते हुए हमें इस बात का इदराक करना चाहिए। हालेलुया। ताकि गैर कौमें जब उस चर्च में आए तो वो देख करके ये परेशान ना हो जाएं कि ये लोग कुछ भी अपने जिंदा खुदा और खुदा की जो ताज़ीम है वो नहीं करते हैं, जो कि हमें करनी भी चाहिए, हमारे लिए भी लाजिम है कि ज़ाहिरी तौर पर भी और बातनी तौर पर भी, दोनों तरह से। तो अजीज़ों, मैं अपने एक ग्रीकिश जर्मन, यूनानी जर्मन से बात कर रहा था कि मुकद्दस मूसा जो है, जब उनको यहोवा पाक खुदा खुद मिले और ज़मीन पर आकर, ये दूसरी दफ़ा, पहली दफ़ा अब्राहम को मिले हैं, दूसरी दफ़ा मुकद्दस अजीज़ मूसा को मिले और उनसे कहा कि अपनी जूती उतार दे क्योंकि ये जगह पाक है। ये खरूज 3 बाब और उसकी पहली 14 आयत में लिखा हुआ है। आप सब जानते हैं, ये हवाला बहुत दफ़ा रिपीट किया जाता है। तो मैंने कहा देखे, मुकद्दस मूसा की जो जूती उतरवाई गई और उसको जिस्मानी जूती तो नहीं, लेकिन उसको रूहानी जूती पहना दी गई, सुलह की तैयारी की खुशखबरी के जूते, और ये इफ्सियों 6 बाब में लिखा है। तो मैंने कहा कोई बात नहीं भाई, इनके पाँव के अंदर सुलह की तैयारी के जूते होने चाहिए, ना सिर्फ उनके बल्कि हर ईमानदार मसीही के पाँव में। तो वो बात ये इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ कि जब पास्टर जी ने कलाम सुनाया तो उन्होंने मुकद्दस मूसा का एक गीत है, मुकद्दस मूसा का गीत उन्होंने लिखा कि ये 3600 साल पहले ये गीत और ये ज़बूर गाया जाता है और ये पूरी दुनिया के अंदर एक हिट ज़बूर है। पूरी दुनिया के अंदर ये एक हिट ज़बूर है और ये आज भी 3600 साल हो गए हैं इसको। और इसमें उन्होंने ये जो ज़बूर लिखा हुआ, ये ज़बूर 90 है, 90 की उन्होंने बात की। तो मूसा का साथ उन्होंने जिक्र किया और ये लिखा है मर्दे खुदा मूसा की दुआ। ये ज़बूर 90 है अजीजों, ऊपर लिखा है दुआ है और ये गीत की सूरत में हम गाया जाता है। साडी बदकारी रखी तू सारी अपने अगे खुदा, साडी उम्र भी गई है गुजर है जिमें एक ख्याल, 70 वरे या 80 वरे आखिर में फिर भी फना। तो ये हम गाते भी हैं। आप अजीजों, मुकद्दस मूसा की जो कुल उम्र है 120 साल हुई है। मुकद्दस मूसा की खुद अपनी उम्र 120 साल हुई, ना उसकी आंखें धुंधियाई और ना उसकी तबाई ताकत कम हुई। ये कलाम पाक में लिखा है। हालेलुया। लेकिन यहां पर पाक रूह उनके वसीले से ये लिखवा रहा है कि ये 8वीं आयत में आपके सामने रखता हूं, या 9वीं, क्योंकि हमारे तमाम दिन तेरे कहर में गुजरे, हमारी उम्र ख्याल की तरह जाती रहती है, हमारी उम्र की म्याद 70 बरस है या कुव्वत हो तो 80 बरस। अब उन्होंने दुनिया का डाटा बता दिया कि दुनिया के अंदर अभी तक जो है, जो मैक्सिमम जो एज है इंसान की, वो 79 पॉइंट समथिंग, यानी 80 पूरी नहीं है। और उनके अफगानिस्तान में 45 साल है। ये जर्मन लोगों की तकरीबन 75% है, 75 साल है, यानी 80 कोई क्रॉस नहीं कर सका। ये उन्होंने वो स्टैटिक्स दिखा रहे थे। तो असीसों, जब उन्होंने कलाम की खिदमत कर ली तो मेरे दिल में एक ख्याल पैदा हो गया बैठे बैठे कि मुकद्दस मूसा की उम्र खुद 120 साल है, मुकद्दस आदम की उम्र 930 बरस है, मुकद्दस मुतसिला जो उनका बेटा उसकी उम्र
969 साल है, 969 969 ईयर्स है, 969 है सबसे ज्यादा, फिर 930 है, फिर हनूक, उसकी उम्र 600 साल है, और इसी तरह से मुकद्दस अब्राहम की उम्र तकरीबन 140 बरस है, मुकद्दस अय्यूब की 140 बरस हुई, और इस तरह से मुकद्दस दाऊद की उम्र 70 साल है, दाऊद का बेटे सुलेमान की तकरीबन 60 साल है, और यीशु मसीह की खुद जमीन पर जो उनकी अपनी उम्र है वो 33.5 बरस है। ये उन्होंने यीशु मसीह की एज नहीं बताई, ना दूसरों की एज बताई, ये मेरे दिल में ख्याल आया है कि इस तरह से कलाम में ये लिखी हुई है। बल्कि तूफान नूह के बाद उम्रों को घटा दिया गया और उनको 120 साल तक कहा गया है, और एग्जैक्ट मुकद्दस मूसा की 120 साल हुई है, अब्राहम की थोड़ी ज्यादा है 20 साल, और इस तरह से मुकद्दस अय्यूब की भी 140 साल हुई है। तो ये जब वो स्टैटिक्स बयान कर रहे थे तो आखिर में इधर लिखा है कि हमारी उम्र की मियाद एक ख्याल की मानद है, ख्याल है जैसे। मुकद्दस याकूब बिन यूसुफ ने क्या लिखा है कि हमारी जिंदगी एक बुलबुले की मानद है। अब जितनी भी है 33 से कम भी हो सकती है अजीजों। हमारे लीबिया में बहुत से कम उम्र बच्चे जो है वो खुदा उनके पास चले गए, और ये बात वहां पर एक फलस्तीनी बहन थी, वो फलस्तीनी अजीजों मसीही बहन थी, तो कैथोलिक थी भाई, लेकिन उनके साथ हमारे बड़े अच्छे ताल्लुकात थे। उनके घर में मैं दुआ करने गया तो वो मुझे कहते, पास्टर जी वो बच्चे खुदा उनके पास चले जाते हैं, और वो कहाँ जाते हैं? बच्चों अगर उनका वक्त आ जाए, माँ के पेट में भी बच्चा जो है कई दफा डेड पैदा होता है, या उसके बाद भी किसी उम्र में भी वो चला जाता है, तो ये बच्चे कहाँ जाएंगे? तो मैंने खुदा से दुआ की, मैंने कहा खुदा ये सवाल तो उसका बड़ा वैलिड है, तो आप मुझे दानाई बख्शिए और सिखाइए। तो खुदा के रूह ने सिखाया कि जब शागिर्द बच्चों को झिड़कने लगे तो उन्होंने कहा बच्चों को मेरे पास आने दो, उन्हें मना ना करो। उन्होंने उनको अपनी गोदी में उठा लिया। तो मैंने कहा प्यारी बाजी, प्यारी बहन, ये बच्चे जो हैं जब अगर वो उसकी पाक मर्जी से उनको वो जल्दी वापस बुला ले तो उनकी गोदी में जाते हैं। तो हम जो हैं, हमारे लिए हम अक्सर कहते हैं इसको बाप अब्राहम की गोद में जगह दे दे। वो बाप अब्राहम की गोद नहीं, उसको हेवन कहा गया है अजीजों, हालेलुया, उसको फिरदौस में जगह दे है। इस तरह से हम दुआ करते हैं और अपने डेड बॉडीज को खुदा के सुपुर्द कर देते हैं। अब इससे आगे क्या लिखा है? अगली बात यह है कि ऐ खुदावंद मुझे अपनी जिंदगी के दिन गिनना सिखा, ऐसा कि हम दाना दिल हासिल करें। हम ना सिर्फ मुकद्दस मूसा अपने लिए दुआ कर रहा है, बल्कि हम सब के लिए भी वो ये कह रहे कि हमें एक दाना दिल, एक अक्लमंद दिल, एक वाइस हार्ट हमें दे। अब इसको जब आप नए में देखेंगे तो नए में इसके लिए लिखा है खतना शुदा दिल, खतना शुदा दिल। और खतना शुदा दिल क्यों अजीजों? ये आप रोमियो 2 बाब और उसकी 27, 28, 29 आयत का जब मुताला करेंगे वहां पर लिखा हुआ है, यहूदी वो नहीं है जो जाहिर का, और खतना वो नहीं है जो जाहिर का। यहूदी वो जो दिल का है, और खतना वो जो दिल का। और ऐसों की तारीफ आदमियों की तरफ से नहीं बल्कि खुदा बाप की तरफ से होती है। जैसे यीशु मसीह ने खुद अजीजों ये अमल अपनी जिंदगी में, जब वो 30 साल के थे तो खुद चलकर मुकद्दस यूहन्ना इस्तबागी के पास जाते हैं, उनसे कहते हैं कि मुझे बैप्टाइज कर। तो उन्होंने अजीजों पहले इनकार किया, और मसीह के इसरार पर उन्होंने उनको बैप्टाइज किया। तो उन्होंने कहा कि ये रास्तबाजी हम सबको ऐसे ही पूरी करनी मुनासिब है। तो आसमान से आवाज आई, ये मेरा प्यारा बेटा, इससे मैं खुश हूं। इंसान जो है वो खुश नहीं होते, लेकिन पाखरू जो है आसमानों से वो खुश होता है जब कोई भी गुनाहगार जब तौबा करता है और अपने गुनाहों की मुआफी के लिए यीशु मसीह के नाम पर वो पानी का बपतिस्मा लेता है। और अब अजीजों, यीशु मसीह ने उनका खतना भी हुआ 8वें दिन, और उन्होंने पानी का बपतिस्मा भी लिया है।
یہ باتیں انہیں کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ یہ باتیں مجھے اور آپ کو سکھانے کے لیے تھی، تاکہ میں اور آپ ایک مختون دل، سرکمسائز دل، مختون شدہ دل وہ رکھیں، اور وہ سب کے لیے ہے، وہ بہنوں کے لیے بھی، بھائیوں کے لیے بھی، سب کے لیے ہے کہ یہ جو جب ہم میچور ہو جاتے ہیں تب ہمیں اس بات پر عمل کرنا ہے۔ بچے جو ہیں وہ ماں باپ کی پاکیزگی کے وسیلے سے پاک لوگوں کے پاک بچے پیدا ہوتے ہیں، اور جو پاک ہیں وہ مسیح کی سیدھی گود میں ڈالے جاتے ہیں اگر ان کا وقت آ جائے خدا ان کی پاک مرضی سے۔ تو عزیزو، ہمارے لیے یہ ہے کہ میں اور آپ ہم سب دانا دل حاصل کریں، یعنی ختنہ شدہ دل حاصل کریں، اور اس کے لیے آپ کو میں نے آپ کے سامنے حوالہ رکھا ہے کرسیوں، عزیزو دوسرا باب ہے، وہاں پر بھی آپ پڑھ سکتے ہیں۔ رومیو دوسرا باب اس کی 26-23 آیت میں پڑھ سکتے ہیں۔ کرسیوں دوسرا باب اور اس کی 8ویں آیت میں بھی پڑھ سکتے ہیں۔ ہاللیلویا۔ اور پھر آپ گلتیوں اس کے 4 باب بھی پڑھ سکتے ہیں کہ مختون تو ہم ہیں جو روح کی ہدایت سے اس کی بندگی کرتے ہیں۔ ہاللیلویا۔ تو اب مختون دل کے لیے عزیزو 2 باتیں ہیں۔ یہ گلتیوں 6 باب ہے اور اس کی 10ویں آیت سے لے کر باب کے 20-21 آیت تک مطالعہ کیجیے، وہاں پر لکھا ہے نہ ختنہ کوئی چیز ہے، نہ مختونی، بلکہ نئے سرے سے مخلوق ہونا۔ آپس سے جو نئی پیدائش ہے، پانی کا عہد باندھنا اور روح القدس کی برکت غیر زبانوں کے ساتھ حاصل کرنا، یا روح القدس آپ کو پہلے بھی مل سکتا ہے اور پھر بھی آپ کو پانی کا عہد لازم باندھنا ہے، ضرور ہے یہ۔ اگر پاک روح پہلے بھی مل جائے اور پھر یہ نہیں کہنا کہ اب تو میرے پاس خداوند خود میرے دل میں آ کر بیٹھ گیا ہے، اس نے میری زبان کو چینج کر دیا، اب مجھے پانی کی کوئی ضرورت نہیں ہے، اس کے لیے آپ رسولوں کے اعمال چیپٹر 10 اور اس کی 44ویں سے لے کر باب کے آخر تک مطالعہ کر لیجئے۔ جی، رسولوں کے اعمال چیپٹر 10 ہے، ورسز 44 ٹو اینڈ آف دا چیپٹر، جو پڑھ سکتے ہیں، وہاں پر لکھا ہے جب مقدس پطرس نے 3 دن کا روزہ رکھا ہوا ہے اور وہ کورنیلیس کے گھر میں جاتا ہے عزیزو، اور جا کر ان کو اپنے 3 دن کی کہانی بیان کرتا ہے۔ جب وہ بیان کرتے ہیں تو ان کے بیان کرتے کرتے ہی پاک روح کی بارش وہاں پر شروع ہو گئی اور وہ سب غیر زبانیں بولنے لگے، نئی نئی زبانوں میں دعا کر رہے ہیں۔ مقدس پطرس پھر کھڑا ہوا، انہوں نے کہا کیا کوئی ان کو روک سکتا ہے کہ یہ پانی کا بپتسمہ نہ پائیں جنہوں نے ہماری طرح روح القدس پایا، اور حکم دیا کہ ان کو یسوع مسیح کے نام پر پانی کا بپتسمہ دیا جائے۔ ہیلیلویا۔ تو عزیزو، ہم خدا کی شکر گزاری کرتے اور اس کے نام کو مبارک کرتے، اس کے زندگی بخش کلام کے لیے جو ہمیں سکھاتا ہے کہ ہمارا جو ہے دل جو ہے اس کے اب ختنے کی ضرورت ہے۔ اب ان کے لیے اور ہمارے لیے ایک ہی کلام ہے، یعنی ان کے مراد ہے، یہ ہے یہودیوں کے لیے اور یونانیوں کے لیے، یونانیوں کو مطلب غیر قومیں ہیں، ہم سب کے لیے ایک ہی کلام ہے۔ اس سے اب عزیزو ہماری عمر ہے جتنی بھی ہو سکتا ہے ہم 120 سال بھی زندہ رہ سکتے ہیں، ہو سکتا ہے 90 سال بھی ہو سکتی ہے، 80 سال بھی ہو سکتی ہے، کم بھی ہو سکتی ہے، یہ خداوند کی پاک مرضی ہے۔ اس میں کوئی کہہ نہیں سکتا کہ نہیں جی میں فلاں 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 سال میں خداوند کے پاس چلا جاؤں گا۔ تو عزیز ایسا نہیں ہے عزیزو، یہ سب کچھ خداوند نے اپنے قبضے اختیار، ہمارا کام ہے تیاری مکمل کرنا، بس تیاری مکمل کرنی ہے اس دن کے لیے بھی، اپنے عزیز انتقال کے دن کے لیے بھی، جب ہم اس زمین کو چھوڑیں گے، منتقل ہو جائیں گے، آسمان پر چلے جائیں گے عزیزو، اٹھا لیے جائیں گے، ہاللیلویا، زمین سے ہمارا سفر تمام ہو جائے گا، ہماری تیاری مکمل ہونی چاہیے کہ ہم ہی ایسی دعا کریں کہ مجھے اپنے دن گننا سکھا، ایسا کہ ہم دنا دل حاصل کریں، ختنہ شدہ دل حاصل کر لیں، روح پانی اور روح سے پیدا ہو جائیں، یا روح القدس اور پانی سے پیدا ہو کر کے، اور پھر اسی مسئلہ میں چلتے ہیں ہم، یہ نہیں کہ کسی زمانے میں توبہ کی تھی، پانی کا بپتسمہ لے لیا تھا، روح القدس بھی مل گیا، پھر روح القدس ناراض بھی ہو گیا، کیونکہ جب میں روح القدس کی مرضی کے مطابق نہیں چلا تو روح القدس ناراض بھی ہو جاتا ہے عزیزو۔ وہ ایک عزیزو خود ایک پرسنالٹی ہے، ہیلیلویا، وہ ناراض بھی ہو جاتا ہے عزیزو۔ تو جب ناراض ہو گیا تو اس کو منانے کے لیے، ویسے تو معاف کیجئے کلام پاک کے مطابق جو روحانی لوگ ہیں، جو پاک مسح کے اندر ہیں، ان کو توبہ کے لیے پھر سے نیا بنانا ناممکن ہے، یہ کلام کہتا ہے، میں نہیں کہتا۔ یہ آپ عبرانیوں 6 باب میں پڑھ سکتے ہیں کہ جو عزیز و ختنہ شدہ لوگ ہیں، پانی سے اور روح سے پیدا ہو گئے، یا روح القدس اور پانی سے پیدا ہو گئے ہیں، اگر وہ دوبارہ گناہ کریں تو عزیزو کلام پاک کہتا ہے، میں نہیں کہتا،
کہ ان کے لیے توبہ کے لیے پھر سے نیا بنانا ناممکن ہے۔ اور پھر وہی عبرانیوں کا خط اس کے 9ویں باب کے اندر لکھا ہے کہ جو حق کی پہچان حاصل کرنے کے بعد جان بوجھ کر گناہ کرتا ہے تو گناہوں کی کوئی اور قربانی نہیں بچی سوائے ایک ہولناک آتش کا انتظار باقی ہے۔ اور کیونکہ انہوں نے کیا کیا ہے؟ انہوں نے عزیزو 3 کام کیے۔ انہوں نے اس خون کی، اس کلام کی جس سے وہ دھل گئے تھے، کلام پر عمل کر اس کی بے عزتی کر دی۔ انہوں نے خداوند کی اس عزیزو اس عہد کو توڑ دیا ہے اور اس کو پاؤں تلے رونت دیا ہے، اور انہوں نے فضل کے روح کو بے عزت کر دیا۔ فضل کا روح جو ہے اس کو بے عزت کیا ہے، یہ کلام کہتا ہے۔ ان کے لیے عزیزو، کیونکہ انہوں نے حق کی پہچان تو حاصل کر لی، اس کے لیے مقدس پطرس بھی اپنے خط میں لکھتے ہیں، 2 پطرس کا خط اس کے 2 باب میں انہوں نے لکھا ہے کلام پاک میں کہ جو حق کی پہچان حاصل کر لے کے واپس چلا جاتا ہے، پیچھے مڑتا ہے، پیچھے دیکھتا ہے، تو وہ اس کی حالت اس کتے کی مانند ہے یا اس سورنی کی مانند ہے جو واپس دلدل کو جاتی ہے۔ نہلائی ہوئی سورنی جو دلدل کو جاتی ہے، یعنی یہ کلیسیاؤں کے لیے، یہ میرے اور آپ کے لیے ہے، یہ سوروں کے لیے کلام نہیں ہے، نہ ہی یہ اور جانوروں کے لیے ہے۔ ہماری حالت پھر انہوں نے لکھا ہے کہ جیسے کتا اپنی گے کی طرف اور نہلائی ہوئی سورنی دلدل کی۔ یہ بڑے سخت لفظ ہیں، لیکن خدا میں یہ شاید اس لیے لکھے گئے ہیں کہ شاید ہمیں نرم جو زبان ہے نا، وہ ہمیں اس سے ہم اس کا نجائز فائدہ اٹھاتے ہیں۔ اور مقدس پولس رسول بھی کہتے کیا میں تمہارے پاس چھڑی لے کر آؤں؟ یعنی وہ چھڑی نہیں مارنا چاہتا تھا، لیکن وہ کہتا تھا جیسے بچے کو چھڑی سے تنبیہ کر دی جاتی ہے، لیکن انہوں نے یہ ایک میٹافور ہے، یہ ایک استعارہ ہے کہ وہ چھڑی نہیں، لیکن ہاں ایک چھڑی عزیزو یہ خادموں کے ہاتھ میں ہونی چاہیے، وہ فضل کی چھڑی اور اتحاد کی چھڑی۔ وہ بھی کوئی چھڑی نہیں ہے، کلام کے وسیلے سے کلیسیا کو اکٹھے بھی رکھنا ہے، اور عزیزو ان کو کلام بھی سنانا ہے، اور ان کو ایک جگہ پر 1 یونٹ بھی رکھنا ہے۔ خداوند کا پاک روح ہم سب کو برکت دے کہ ہم سب ایسا کہ ہم دنا دل حاصل کریں، جو کر سکے ہیں وہ خداوند کی شکر گزاری کریں، اور جنہوں نے نہیں کی وہ اپنی تیاری پکڑیں اور آج کے کلام کو ضائع نہ ہونے دیں، بلکہ ان سچے موتیوں کو وہ چوم لیں، ان سچے موتیوں کو اپنے دل میں رکھ لیں اور اپنی زندگی میں ان کو اول جگہ دیں، اور جلدی کریں، جلدی کریں، جلدی کریں۔ اگر آج تم اس کی آواز کو سنو تو اپنے دلوں کو سخت نہ کرو۔ خدا ان کا پاک روح یہ فرماتا ہے فیس بک فیملی پر کے لیے بھی اور واٹس ایپ فیملی کے لیے بھی، ہم سب کے لیے۔ ہیلیلویا۔ اگر کوئی کمزور پڑ گیا ہے تو اپنی تجدید کر سکتا ہے، تو باقی کام تو خداوند کا ہے، بحال کرنا اس کا کام ہے، وہ کر دیتا ہے، وہ شفقت اور رحمت سے بھرا ہوا ہے۔ اس کی سخت باتوں کی ہم ایک طرف کر دیتے ہیں، کیونکہ ابھی زمین پر ہم زندہ ہیں اور ہم اپنی اصلاح کر سکتے ہیں، تربیت پذیری کر سکتے ہیں، اور اب اس کے حضور جا سکتے ہیں۔ وہ معاف کرنے والا ہے، وہ بخش دینے والا ہے، وہ برکت دینے والا ہے۔ وہ ہمیں گناہگاروں کو، جب ایک گناہگار توبہ کرتا ہے تو آسمان پر بڑی خوشی ہوتی ہے۔ تو یہ سارے حوالے بھی لکھے ہوئے ہیں، ہم سب برکت پائیں اور کثرت سے برکت پائیں۔ آج کا کلام یہ میرے لیے ہے، میں اس کو چومتا ہوں اور اپنی زندگی میں رکھتا ہوں۔ ہیلیلویا۔ خدا کا پاک روح فیس بک فیملی کو کثرت سے برکت بخشے۔ ہیلیلویا۔ یسوع مسیح کا فضل آپ سب کے ساتھ ہو، یسوع مسیح کا فضل مقدسوں کے ساتھ رہے، آمین۔